नामुमकिन है। इसने हमारे पूरे घर में फसाद बर्पा कर दिया है। मैं इसे एक लम्हा भी यहाँ बर्दाश्त नहीं करूंगी। रशीद ने नरमी से समझाया। बल्किस, बच्ची है, गलती हो गई होगी, बात को इतना न बढ़ाओ कि वापसी का रास्ता ही बंद हो जाए। लेकिन बल्किस का दिल किसी बात पर राजी न हुआ। इसने कंजा की तरफ इंगली उठाते हुए कहा, ये लड़की मेरे मासूम बेटे के लिए खतरा है। जो इतना बड़ा झूठ बोल सकती है, वो कुछ भी कर सकती है। मैं खुद उसे उसकी माँ के घर छोड़ कर आऊंगी। ये अल्फाज सुनकर कंजा की हिम्मत जवाब देने लगी। इसने रोते हुए कहा, ममानी, आप लोग मेरी बात पर यकीन क्यों नहीं कर रहे? जो कुछ मैंने कहा था वो सच था। आप लोगों के सामने जरीन ने डर की वजह से इनकार कर दिया, मगर हकीकत वही है जो मैंने बताई थी। बल्किस ने तंजिया अंदाज में जवाब दिया, अब वकील बनने की जरूरत नहीं, अपना सामान बांधो और यहाँ से निकल जाओ। कंजा की आंखों से आंसू बहने लगे। वो अंदर ही अंदर टूट रही थी। इसे महसूस हो रहा था कि इसने सच बोलकर भी सब कुछ खो दिया है। इसी दौरान वो जरीन के कमरे में गई। वहां पहुंचते ही इसके दिल का सारा दर्द गुस्से में बदल गया। इसने भराई हुई आवाज में कहा, जरीन, एक बात हमेशा याद रखना, बज़दिल लोगों को कभी मोहब्बत नहीं मिलती। मेरे ऊपर जो इल्ज़ाम लगे हैं मैं बर्दाश्त कर लूंगी, मगर तुमने आज मुझे सबके सामने झूठा साबित कर दिया। आखिर क्यों? जरीन नजरें झुकाकर खामोश खड़ी रही। कंजा ने मजीद कहा, तुमने मुझे खुद कहा था कि मैं तुम्हारी बात मामू तक पहुंचाऊं, लेकिन जब वक्त आया तो तुम सबके सामने मुकर गई। आखिर मुझे क्या मिला इस सब का? जरीन ने आहिस्ता से जवाब दिया, भाभी, आपने बात करने तरीका गलत इख्तियार किया था, इसीलिए सारा इल्जाम आप पर आ गया। ये सुनकर कंजा का दिल मजीद टूट गया। यानी अब कसूर भी मेरा है। मैंने तुम्हारे लिए सब कुछ बर्दाश्त किया और तुम मुझे ही मुजरिम बना रही हो। कंजा ने फैसला किया कि अब जरीन को सच बोलने पर मजबूर करेगी। वो इसका हाथ पकड़कर बाहर ले जाने लगी। चलो मेरे साथ, अभी मामू के सामने से सब कुछ बताओ। जरीन घबरा गई। नहीं भाभी, मैं ऐसा नहीं कर सकती। इसी लम्हे बल्किस वहां आ गई और इसने गुस्से से कंजा का हाथ झटक दिया। मेरी बेटी को हाथ लगाने की हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी? कंजा ने पहली बार खुलकर जवाब दिया, आपकी बेटी झूठ बोल रही है। झूठी और मिकार वो है, मैं नहीं। ये सुनकर बल्किस का गुस्सा आसमान पर पहुंच गया। मेरी ही गलती थी कि तुम्हें इस घर की बहू बना कर ले आई। कंजा ने आंसू साफ करते हुए कहा, आपने मुझ पर कोई एहसान नहीं किया था। आपने खुद मेरी माँ के सामने बैठकर रिश्ते की मिन्नतें की थी। मैंने तो कभी इस शादी की ख्वाहिश नहीं की थी। ये जुमला सुनते ही पूरा घर खामोश हो गया। बल्किस ने गुस्से से दरवाजे की तरफ इशारा किया, बस अभी इसी वक्त मेरे घर से निकल जाओ। दूसरी तरफ कहानी का रुख बदल रहा था। रोशन को अचानक कौशल की तरफ से एक तस्वीर मौसूल हुई। वो तस्वीर किसी नन्हे बच्चे की थी। रोशन हैरान रह गया और खुशी से अपनी माँ के पास दौड़ा। अम्मी, देखें, कौशल आपी ने ये तस्वीर भेजी है। माँ ने तस्वीर देखी लेकिन कुछ समझ ना सकी। ये किस बच्चे की तस्वीर है? रोशन ने मुस्कुराते हुए कहा, ये जानने के लिए मुझे खुद कौशल आपी के पास जाना होगा, मगर किस्मत ने एक और इम्तिहान तैयार कर रखा था। इसी वक्त रोशन के फ़ोन पर कॉल आई। वो मुसलसल एजेंट से राब्ता करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन किसी ने फ़ोन नहीं उठाया। कुछ देर बाद उसे मालूम हुआ कि FIA ने इस जाली एजेंट के दफ्तर पर छापा मार दिया है। रोशन के हाथ कांपने लगे। या अल्लाह, अगर हमने उसे पैसे दे दिए होते तो सब कुछ खत्म हो जाता। वो घर आया तो इसकी आंखों में निदामत थी। अम्मी, अल्लाह ने हमें बहुत बड़ी मुसीबत से बचा लिया। वो एजेंट फ्रॉड निकला। माँ ने फौरन सजदा शुक्र अदा किया। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मेरा बेटा महफूज है। रोशन ने सर झुका लिया। अम्मी, हम सब ने कौशल आपी के साथ बहुत बड़ा सलूक किया, खास तौर पर मैंने। मुझे इनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। माँ खामोश रही, मगर इसके दिल में भी एहसास नदामत पैदा हो चुका था। रोशन सीधा कौशल के पास पहुंचा। इसे दिखते ही इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। आपी, मुझे माफ़ कर दी, मैंने आपकी बहुत दिल आज़ारी की। कौशल ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, तुम मेरे छोटे भाई हो, बड़े कभी छोटों से हमेशा नाराज नहीं रहते। रोशन ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया। आप चाहें तो मुझे 2 थप्पड़ भी मार दें, लेकिन मुझे माफ़ कर दें। कौशल हंस पड़ी। अगर मैंने तुम्हें मारा तो तुम्हारी अम्मी मुझसे नाराज हो जाएंगी। दोनों बहन भाई बरसों बाद दिल से एक दूसरे के करीब आ गए। उधर रशीद भी बल्किस को समझाने की कोशिश कर रहा था कि मामला इतना न बढ़ाए, लेकिन वो किसी की बात सुनने को तैयार न थी। वो कंजा को जबरदस्ती घर से निकालने पर बज़द थी। इसी दौरान अचानक गिडू आगे बढ़ा। कंजा का हाथ मजबूती से पकड़ लिया और बुलंद आवाज में बोला,
یہ کہیں نہیں جائے گی، یہ میری بیوی ہے اور میں اسے اپنے ساتھ رکھوں گا۔ گھر کے سب لوگ حیرت سے گڈو کو دیکھنے لگے۔ پہلی بار اس نے اپنی بیوی کے حق میں اتنی مضبوطی سے آواز اٹھائی تھی۔ گڈو کی بات سن کر پورا گھر حیرت میں ڈوب گیا۔ کسی نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ وہ اتنی مضبوطی سے اپنی بیوی کا ساتھ دے گا۔ بلکہ اس نے غصے سے چیختے ہوئے کہا، گڈو فوراً اس کا ہاتھ چھوڑ دو، یہ لڑکی اس گھر میں نہیں رہے گی۔ لیکن گڈو نے پہلی بار اپنی ماں کی بات ماننے سے انکار کر دیا۔ اس نے کنزا کا ہاتھ مزید مضبوطی سے تھام لیا اور کہا، نہیں امی، یہ میری بیوی ہے اور میں اسے کہیں نہیں جانے دوں گا۔ اگر یہ جائے گی تو میں بھی اس کے ساتھ چلا جاؤں گا۔ رشید نے بیٹے کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں میں پہلی مرتبہ ذمہ داری کا احساس نظر آیا۔ اس نے آہستہ سے بلقیس سے کہا، دیکھا ہمارا بیٹا اپنی بیوی کو اپنا حق دے رہا ہے، اب ضد چھوڑ دو۔ مگر بلقیس کا غصہ ابھی بھی ٹھنڈا نہ ہوا تھا۔ وہ کنزا کو مسلسل برا بھلا کہتی رہی، لیکن حالات اس وقت یکسر بدل گئے۔ جب زرین آگے بڑھی، اس کے چہرے پر شرمندگی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ وہ روتے ہوئے اپنے والد کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ ابو، غلطی میری تھی، بھابی بے قصور تھی، میں نے ہی اس سے کہا تھا کہ وہ آپ سے میری بات کریں۔ میں ڈر گئی تھی، اس لیے سب کے سامنے انکار کر دیا۔ یہ سنتے ہی پورے گھر پر خاموشی چھا گئی۔ بلقیس کے ہاتھ سے جیسے زمین نکل گئی۔ رشید نے حیرت سے پوچھا، کیا واقعی کنزا سچ کہہ رہی تھی؟ زرین نے سر جھکا کر جواب دیا، جی ابو، سچ یہی تھا، قصور صرف میرا ہے، میں نے اپنی بھابی کو مشکل میں ڈال دیا۔ کنزا کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، مگر اس بار یہ بے بسی کے نہیں بلکہ سچ سامنے آنے کے آنسو تھے۔ زرین اس کے قریب آئی، اس کے ہاتھ پکڑے اور روتے ہوئے بولی، بھابی مجھے معاف کر دی، میری وجہ سے آپ کو بہت ذلت اٹھانی پڑی۔ اگر میں پہلے ہی سچ بول دیتی تو آج یہ سب نہ ہوتا۔ کنزا نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد کہا، مجھے تم سے کوئی نفرت نہیں زرین، لیکن یاد رکھنا، ایک جھوٹ صرف ایک انسان نہیں بلکہ پورا خاندان توڑ دیتا ہے۔ آئندہ کبھی خوف کی وجہ سے سچ مت چھپانا۔ رشید نے آگے بڑھ کر کنزا کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، بیٹا آج مجھے افسوس ہے کہ میں تم پر اعتماد نہ کر سکا۔ تم نے سچ بولا تھا، مگر ہم سب نے تمہیں جھوٹا سمجھ لیا، مجھے معاف کر دو۔ یہ سن کر کنزا کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ اس نے احترام سے جواب دیا، ماموں آپ میرے بڑے ہیں، مجھے آپ سے کوئی شکوہ نہیں، بس دعا کریں کہ یہ گھر ہمیشہ آباد رہے۔ بلقیس بھی اندر سے ٹوٹ چکی تھی۔ اگرچہ اس کے لیے اپنی غلطی ماننا آسان نہیں تھا، لیکن حقیقت اب اس کے سامنے آ چکی تھی۔ گڈو نے خوشی سے کنزا کا ہاتھ پکڑا اور مسکراتے ہوئے کہا، چلو انڈر، تم میری بیوی ہو اور ہمیشہ میرے ساتھ رہو گی۔ کنزا نے پہلی بار سکون کا سانس لیا۔ اسے لگا جیسے اس کے نصیب کا اندھیرا آہستہ آہستہ ختم ہو رہا ہے۔ ادھر دوسری طرف روشن کی زندگی میں بھی ایک نئی صبح طلوع ہو رہی تھی۔ جعلی ایجنٹ کے پکڑے جانے کے بعد اسے احساس ہو چکا تھا کہ لالچ انسان کو تباہی کے قریب لے جاتا ہے۔ اس نے کوشل سے معافی مانگی اور کوشل نے بڑے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے معاف کر دیا۔ اسی دوران اذان کوشل کے گھر پہنچ گیا۔ کوشل اسے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ آپ؟ اذان نے شرمندگی سے کہا، کوشل میں اپنی غلطیوں کا اعتراف کرنے آیا ہوں، میں نے تمہیں سمجھے بغیر فیصلے کیے، مجھے معاف کر دو۔ کوشل نے نرم لہجے میں جواب دیا، غلطیاں صرف آپ سے نہیں ہوئیں، مجھ سے بھی ہوئیں۔ اگر ہم ایک دوسرے کو وقت دیتے تو شاید یہ فاصلے کبھی پیدا نہ ہوتے۔ اذان نے مسکراتے ہوئے کہا، پھر آج سے سب کچھ ختم، گھر واپس چلو۔ کوشل نے مسکرا کر اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھا اور آہستہ سے کہا، ابھی نہیں، پہلی اولاد کی پیدائش ماں کے گھر ہوتی ہے۔ اذان حیران رہ گیا، یعنی میں باپ بننے والا ہوں؟ کوشل نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلا دیا۔ اذان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے، تم نے مجھے دنیا کی سب سے بڑی خوشخبری دی ہے۔ اس نے فوراً کوشل کو مبارکباد دی اور دونوں نے اپنے آنے والے بچے کے لیے نئے خواب دیکھنے شروع کر دیے۔ کوشل نے فکر مندی سے کہا، مجھے ڈر لگتا ہے کہیں آپ کی امی مجھے قبول نہ کریں۔ اذان نے اعتماد سے جواب دیا، میں نے امی کو سب کچھ بتا دیا ہے، اب سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس گھر کو ہماری ضرورت ہے اور ہمارے بچے کو بھی ایک مکمل خاندان چاہیے۔ ادھر رشید نے زرین کو پیار سے سمجھایا، بیٹا اگر تم کسی کو پسند کرتی ہو تو اپنے باپ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، میں تمہارا باپ بھی ہوں اور دوست بھی، آئندہ کبھی دل کی بات چھپانا نہیں۔ زرین نے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا، جی ابو، آئندہ کبھی آپ سے کوئی بات نہیں چھپاؤں گی۔ گھر کا ماحول جو چند لمحے پہلے نفرت اور الزاموں سے بھرا ہوا تھا، اب محبت، معافی اور اعتماد سے بھرنے لگا تھا۔
آخری منظر میں گڈو اور کنزا ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے تھے۔ گڈو معصومیت سے کنزا کو دیکھ رہا تھا۔ تم مجھے بہت اچھی لگتی ہو، میں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہنا چاہتا ہوں۔ کنزا ہنس پڑی اور بولی، تم واقعی بہت معصوم۔ گڈو نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا، میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ تم میری بیوی ہو اور اب میں تمہیں کبھی رونے نہیں دوں گا۔ دوسری طرف اذان اور کوشل بھی اپنے آنے والے بچے کی خوشیوں میں مگن تھے، جبکہ روشن اپنی بہن کے لیے دل سے خوش تھا۔ بلقیس کو بھی اپنی غلطیوں کا احساس ہو چکا تھا اور وہ خاموشی سے اپنے کیے پر نادم تھی۔ یوں برسوں کی غلط فہمیاں، نفرتیں، جھوٹ اور آزمائشیں آخرکار ختم ہوئیں۔ سچ نے اپنا راستہ بنا لیا، معافی نے ٹوٹے ہوئے رشتوں کو دوبارہ جوڑ دیا، اور ہر کردار نے یہ سبق سیکھا کہ اعتماد، سچائی اور محبت ہی کسی بھی خاندان کی اصل طاقت ہوتے ہیں۔ اسی خوبصورت اور جذباتی پیغام کے ساتھ ڈرامہ بیٹی کا سہارا اپنے اختتام کو پہنچتا ہے، جہاں ہر کردار اپنی غلطیوں سے سبق سیکھ کر ایک نئی اور بہتر زندگی کی طرف قدم بڑھاتا ہے۔